अस्सलाम वालेकुम वीवर्स। दीनी मालूमाती सवालात में आपको खुश आमदीद कहती हूँ। मैं लाई हूँ आपकी मालूमात में इजाफ़ा करने के लिए अनोखे और दिलचस्प सवालात। तो आए चलते हैं वीडियो की तरफ। सवाल, वो कौन से तीन शख्स हैं जो क़यामत के दिन अल्लाह के अर्श के साए के नीचे होंगे? जवाब, कसरत से दुरूद पाक पढ़ने वाला, सुन्नत नबवी जिंदा करने वाला और उम्मत की परेशानी दूर करने वाला। सवाल, किस मस्जिद में 2 रकात नमाज पढ़ने का सवाब उम्रे के सवाब के बराबर है? जवाब, मस्जिद कुबा में 2 रकात नमाज पढ़ने का सवाब उम्रे के सवाब के बराबर है। सवाल, पहले अमीरुल बहर कौन थे? जवाब, हज़रत अब्दुल्ला बिन कैस रज़ी अल्लाह ताला अन्हा पहले अमीरुल बहर थे। सवाल, पूरा कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह कुरान में किस जगह है? जवाब, कहीं नहीं। सवाल, रोज़ महशर औरतों से नमाज के बाद किस चीज़ का सवाल किया जाएगा? जवाब, औरतों से सवाल किया जाएगा कि इनका अपने शौहर के साथ सलूक कैसा था। सवाल, गुस्ल की लुग़वी माने क्या हैं? जवाब, गुस्ल की लुग़वी माने नजासत से पाक होना है। सवाल, तुम मुझको दुनिया से ज़्यादा अजीज़ है लेकिन तेरे फर्जंद मुझे यहाँ रहने नहीं देते, यह आपने किस से कहा? जवाब, तुम मुझको दुनिया से ज़्यादा अजीज़ है लेकिन तेरे फर्जंद मुझे यहाँ रहने नहीं देते, ये आपने शहर मक्का को कहा। सवाल, कौन सा शिकार हालत एहराम में जायज़ है? जवाब, समंदर का शिकार हालत एहराम में जायज़ है। सवाल, अबू जहल का असल नाम क्या है? जवाब, अबू जहल का असल नाम उमर बिन हशाम है। सवाल, किस पहाड़ के दामन में 170 अंबिया की कब्रें हैं? जवाब, जबल खंदमा पहाड़ के दामन में 170 अंबिया की कब्रें हैं। सवाल, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने एक बेवा खातून से शादी की थी, इसका नाम और इसके मरहूम खावंद का नाम बताएं। जवाब, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने एक बेवा खातून से शादी की थी, इसका नाम और इसके मरहूम खावंद का नाम ओरिया की बेवा तबशा था। सवाल, हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले किस गज़वा में शिरकत की? जवाब, हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले ग़ज़वा अबवा में शिरकत की। सवाल, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुशबू कौन सी पसंद थी? जवाब, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को औद और मुश्क की खुशबू पसंद थी। सवाल, हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते मुबारक जिस मस्जिद की तामीर में लगे उसका नाम बताएं। जवाब, हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते मुबारक मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तामीर में लगे। सवाल, यहूदी किस पैगंबर के बारे में कहते हैं कि वो जिंदा आसमान पर उठा लिए गए थे? जवाब, यहूदी हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम के बारे में कहते हैं कि वो जिंदा आसमान पर उठा लिए गए थे। सवाल, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचाजाद भाई जाफर रज़ी अल्लाह अन्हु बिन अबी तालिब किस ग़ज़वा में शहीद हुए?
جواب: آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا زاد بھائی جعفر رضی اللہ عنہ بن ابی طالب غزوہ موتا میں شہادت سے سرفراز ہوئے۔ سوال: حی بن احتب نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کس چیز سے مارنے کی کوشش کی؟ جواب: حی بن احتب نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پتھروں سے مارنے کی کوشش کی۔ سوال: دارالحکومت کوفہ سے شام کس نے منتقل کیا؟ جواب: دارالحکومت کوفہ سے شام حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ نے منتقل کیا۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کی دعوت دی تو سب سے پہلے کس نے مخالفت کی تھی؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کی دعوت دی تو سب سے پہلے ابو لہب نے مخالفت کی تھی۔ سوال: غریبوں کی گائے کس کو کہا جاتا ہے؟ جواب: غریبوں کی گائے بکری کو کہا جاتا ہے۔ سوال: قرآن پاک کی پہلی تدوین کب ہوئی؟ جواب: قرآن پاک کی پہلی تدوین حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے دور میں ہوئی۔ سوال: پنجے والے پرندے اور درندے کا کھانا کس سن ہجری میں حرام قرار دیا گیا؟ جواب: پنجے والے پرندے اور درندے کا کھانا سن 7 ہجری میں حرام قرار دیا گیا۔ سوال: انسانوں کا وہ طبقہ جو خدا کو تسلیم نہیں کرتا کیا کہلاتا ہے؟ جواب: انسانوں کا وہ طبقہ جو خدا کو تسلیم نہیں کرتا وہ لوگ ملحد کہلاتے ہیں۔ سوال: چاند گرہن کے وقت کون سی نماز پڑھی جاتی ہے؟ جواب: چاند گرہن کے وقت نماز کسوف پڑھی جاتی ہے۔ سوال: وہ کون سے جانور ہیں جنہیں حلال کیے بنا کھایا جا سکتا ہے؟ جواب: مچھلی اور ٹڈی کو حلال کیے بنا کھایا جا سکتا ہے۔ سوال: کس جادوگر نے نبوت کا دعویٰ کیا تھا؟ جواب: فارس بن یحییٰ ساباتی نے نبوت کا دعویٰ کیا تھا۔ اصل میں یہ جادوگر تھا جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرح عصا رکھتا تھا اور جادو کے ذریعے لاٹھی کا اژدہا بنا دیتا تھا۔ سوال: حمل میں عورت کا آم کھانے سے بچے پر کیا اثر ہوتا ہے؟ جواب: حمل میں عورت کا آم کھانے سے بچہ خوبصورت پیدا ہوتا ہے۔ سوال: وہ کون سا نیکوکار ہے جو گناہ گار سے بھی بد نصیب ہے؟ جواب: وہ انسان جو محنت کر کے نیکیاں کرتا ہو اور ساتھ ریاکاری کرے۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کن 2 چیزوں کی حفاظت کی ضمانت دینے والے کو جنت میں جانے کی ضمانت دی گئی؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو مجھے ضمانت دے اس کی جو اس کے جبڑوں کے درمیان ہے اور جو اس کی ٹانگوں کے درمیان ہے تو اس کی جنت کی ضمانت دیتا ہوں۔ سوال: وہ کون سے صحابی ہیں جو سب سے پہلے جنت کا پھل کھائیں گے؟ جواب: آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جنت کا پھل سب سے پہلے ابو الدرداء رضی اللہ عنہ کھائیں گے۔ سوال: سود کس ہجری میں حرام قرار دیا گیا؟ جواب: سود 9 ہجری میں حرام قرار دیا گیا تھا۔ سوال: مال غنیمت اللہ تعالیٰ کی راہ میں سب سے پہلے کس نبی نے خرچ کیا تھا؟ جواب: مال غنیمت اللہ تعالیٰ کی راہ میں سب سے پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خرچ کیا تھا۔
امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری ویڈیوز پسند آئی ہوں گی، تو میرے چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ تک جلد پہنچ سکیں۔ جزاک اللہ۔